नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे आज रात मेरे रब की तरफ से एक फरिश्ता आया और उसने कहा, इस मुबारक वादी में नमाज पढ़ो और कहो उम्रा हज के साथ है। जी, कसर का ये वो पुराना बाब है जो आज भी अपनी शान समेटे खड़ा है, जो कभी इस जगह का हिस्सा थी। इस वादी के किनारे जहाँ से काफिले गुजरते, हाजी और मुअतमिर अपने सफ़र में रुकते, वहीं ये महल तामीर किया गया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो पहाड़ है यानी आयर जो हमसे बुग़्ज़ रखता है और हम इससे बुग़्ज़ रखते हैं, और बेशक ये जहन्नम के दरवाज़ों में से एक दरवाजे पर है। सनन तिर्मिज़ी। बेआब हो गया ज़मीन, बीच बीच में जंगली झाड़ियों और इस सुनसान मंजर में एक पुराना कुआं खड़ा है। मकामी लोग कहते हैं कि ये कुआं हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु से मंसूब है, और तारीखी किताब अल वफ़ा बिल अखबार दारुल मुस्तफ़ा में भी जिक्र है कि यह हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु की ज़मीनें और कई बागात वादियुल अक़ीक़ में मौजूद थे। आप एक मुक़द्दस वादी तुवा में हैं, अपने जूते उतार दीजिए। ऐसी ही हिदायत अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दी थी जब उन्हें मुबारक वादी तुवा में पुकारा था। जी, आज हम मदीना मुनव्वरा की उस वादी का जिक्र करने जा रहे हैं जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद वादी मुबारक कहा। यह है वादी अल अक़ीक़, जिसे बाज़ लोग वादी हक़ीक़ भी कहते हैं। मदीना मुनव्वरा की मग़रिबी सरहद पर बहने वाली ये वादी अपनी सरसब्ज़ व शादाब ज़मीन, नरम कंकरियों और बहते हुए चश्मों के सबब हमेशा से आबाद रही। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे आज रात मेरे रब की तरफ से एक फरिश्ता आया और उसने कहा, इस मुबारक वादी में नमाज पढ़ो और कहो उम्रा हज के साथ है। जी, इसीलिए हाजी और मुअतमिर यहाँ मस्जिद मीकात जुल हुलैफा से एहराम बांधते हैं। जी, इसी वादी अल अक़ीक़ की नरम कंकरियाँ थीं जो बाद में हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु के दौर में मस्जिद नबवी के फर्श पर बिछाई। गोया इस वादी का हिस्सा हमेशा के लिए मस्जिद नबवी में महफूज कर दिया गया। वादी अक़ीक़ तकरीबन 50 से 90 किलोमीटर तक फैली हुई है। पहले ज़मानों में यहाँ के चश्मों का पानी और ज़रख़ेज़ ज़मीन अहले मदीना के लिए रिज़्क़ का ज़रिया थे। यहाँ खजूरों के बागात लगाए जाते, खेत आबाद होते और लोग अपनी गुज़र बसर के लिए इसके सब्ज़े से फ़ायदा उठाते। ये वादी न सिर्फ ज़मीन की सरसब्ज़ी का मकाम थी बल्कि रूहों के सुकून का भी ठिकाना थी। रिवायात में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मग़रिब के बाद जब इस वादी मुबारक से गुज़र हुआ तो उन्होंने यहाँ क़याम किया, अपने ऊँट बांधे। जी, ये वही मकाम है जहाँ से गुजरने वाले आज़मीन उम्रा और हाजी आराम करते, पानी पीते और अपनी सवारियों को सस्ताने देते थे। गोया ये वादी गुज़रगाह भी थी और बरकत का मकाम भी। इस वादी के बहते चश्मे, सरसब्ज़ व शादाब खेत, खजूरों के बागात और ज़रख़ेज़ ज़मीन की वजह से यहाँ कई कसर आबाद हुए। इन्हीं में से एक है कसर उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु का, जो कि ताबीन के जलील व कद्र आलिम थे और जिनकी वालदा हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाहु अन्हा थी। आप सोचें, ये वही वादी है जहाँ पर हर ईंट आज भी अपनी खामोश ज़बान में तारीख़ के किस्से सुनाती है। और चंद लम्हों बाद हम आपको इस वादी में वाक़े हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु का कसर और कुआं दिखाएंगे, जहाँ हर गोशा आपको माजी की गहरी गूंज और रूहानी सुकून का एहसास दिलाता है। हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने यहाँ बागात और कुएं तामीर करवाए और एक मजबूत किला बनाया ताकि ये जगह रिहाइश और ज़राअत दोनों के काम आए। इस वादी में हज़रत सईद बिन अल-आस रज़ी अल्लाहु अन्हु मदीना के गवर्नर, उनका कसर भी था। ये इमारतें आज खंडरात की सूरत में बाकी हैं, लेकिन इनकी ईंटें आज भी उस दौर के किस्से सुनाती हैं, जो कि इंशाअल्लाह हम आगे आपको वीडियो में दिखाएंगे। वादी अल अक़ीक़ एक ऐसी वादी जिसकी रेत, जिसका पानी, जिसका सब्ज़ा और जिसकी कंकरियाँ तक मुबारक कहलाईं। ये सिर्फ मदीना की एक वादी नहीं बल्कि ईमान वालों के दिल में बसने वाली यादगार है। ऐसा लगता है जैसे यहाँ की हर ईंट, हर ज़रा, हर कंकरी ये कह रही हो, ये है वो वादी जहाँ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम रखा। ये है वादी मुबारक। वादी अक़ीक़ में लगा ये बोर्ड इसकी बरकत और फजीलत की मुस्तनिद गवाही है।
میں آپ کو یہ بورڈ پڑھ کر سناتی ہوں تاکہ آپ بھی دل سے محسوس کر سکیں کہ یہ وہی وادی العقیق جس کی زمین، پانی اور کنکریاں صدیوں سے برکت اور تاریخ سناتی آئی ہیں۔ اس پہ لکھا ہے یہ مدینہ منورہ کی سب سے مشہور وادیوں میں سے ایک ہے۔ اس کا ذکر احادیث میں بھی آیا ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے رات میرے رب کی طرف سے ایک پیغام آیا کہ اس بابرکت وادی العقیق میں نماز پڑھو۔ یہ وادی مدینہ کے کنارے واقع ہے اور اس کے اطراف میں تقریباً 70 کے قریب محلات اور قصر محل نما عمارتیں موجود تھیں۔ ان میں قصر عروہ بن زبیر اور قصر سعید بن عاص بھی شامل ہیں۔ وادی العقیق تاریخی لحاظ سے بھی نہایت اہم ہے اور یہاں بہت سے قدیم آثار و مقامات ملتے ہیں۔ یہ وادی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی جڑی ہوئی ہے۔ یہاں کی نرم سرخی مائل مٹی کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے مسجد نبوی کی زمین پر بچھانے کے لیے استعمال کیا تھا۔ بعد میں بالخصوص اموی اور عباسی دور میں بھی اس وادی کے کنارے کئی محلات اور قصور تعمیر کیے گئے۔ نیچے اس کی انتباہ ہے، تحذیر یعنی انتباہ، اور یہ زائرین کے لیے احتیاطی ہدایات ہیں۔ یہ ہے وہ سرزمین جہاں آج بھی وادی العقیق کی خاموش فضاؤں میں ایک قصر کے آثار ہمیں صدیوں پرانی داستان سناتے ہیں۔ یہ جو سامنے دیکھ رہے ہیں یہ حضرت عروہ بن زبیر کا قصر ہے جو سائٹ سے نظر آ رہا ہے، اور جبل عیر اس کے بالکل سامنے ہے۔ اور اس جبل کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ پہاڑ ہے یعنی عیر جو ہم سے بغض رکھتا ہے اور ہم اس سے بغض رکھتے ہیں، اور بے شک یہ جہنم کے دروازوں میں سے ایک دروازے پر ہے۔ سنن ترمذی۔ یہ قصر کسی عام شخص کا نہیں، یہ ہے حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کا قصر۔ جی، قصر کا یہ وہ پرانا باب ہے جو آج بھی اپنی شان سمیٹے کھڑا ہے، جو کبھی اس جگہ کا حصہ تھی۔ اس وادی کے کنارے جہاں سے قافلے گزرتے، حاجی اور معتمر اپنے سفر میں رکتے، وہیں یہ محل تعمیر کیا گیا تھا۔ ایک وسیع صحن، راہداریاں، رہائشی کمرے، اناج محفوظ کرنے کے گودام اور باورچی خانہ۔ اس وقت کی طرز تعمیر کی جھلک آج بھی ان بوسیدہ پتھروں سے جھانکتی ہے۔ جی، حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کی اصل عظمت ان کے قصر سے بھی زیادہ ان کے نسب اور ان کے کردار میں ہے۔ سوچئے، یہ وہ ہستی ہیں جن کے والد حضرت زبیر بن عوام عشرہ مبشرہ میں شامل اور جلیل القدر صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ ان کے نانا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ اول اور یار غار، ان کی والدہ حضرت اسماء بنت ابی بکر جنہیں تاریخ ذات النطاقین کے نام سے جانتی ہے۔ ذات النطاقین، غالباً انہیں ذات النطاقین کا لقب اس لیے دیا گیا کہ ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کے دوران ملا، جب وہ اتنے خطرے کے باوجود رات کے وقت انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غار میں چھپے ہوئے ان کے لیے کھانا پہنچایا تھا۔ جی، ان کی خالہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اور ان کی پھپھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ، یہی وجہ ہے کہ حضرت عروہ رضی اللہ عنہ کو اہل بیت اور خلفائے راشدین دونوں کی نسبت حاصل ہے۔ حضرت عمر بن عبد العزیز رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، میں نے کسی کو عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ سے زیادہ عالم نہیں پایا۔ یہی وہ ہستی ہیں جنہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی سب سے زیادہ احادیث روایت کی، اور مدینہ کے 4 بڑے فقہ میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ جی سنیے، ان کی سب سے بڑی پہچان ان کا علم ہی نہیں بلکہ ان کا زہد، صبر اور اللہ پر کامل بھروسہ تھا۔ راتوں کو قیام کرنا، قرآن کی تلاوت 1/4 روزانہ، عیدین کے علاوہ مسلسل روزے رکھنا، یہ ان کی زندگی کا معمول تھی۔ اور پھر ایک سفر میں اللہ نے انہیں 2 بھاری آزمائشوں سے گزارا۔ ایک طرف ان کا عزیز بیٹا وفات پا گیا اور اسی سفر میں ان کی ٹانگ بھی کاٹنی پڑی، لیکن اس وقت بھی ان کے لبوں پر الفاظ تھے، اگر اللہ لیتا ہے تو دیتا بھی ہے، اور اگر آزماتا ہے تو میں اس پر راضی ہوں۔ سوچئے، کیسا صبر، کیسا یقین۔ ان کی سخاوت بھی بے مثال تھی۔ ان کے پاس کھجوروں کا ایک باغ تھا جو بہترین پھل دیتا تھا، لیکن انہوں نے وہ باغ عوام کے لیے کھول دیا، اور جب کبھی اس میں داخل ہوتے تو ان کے ہونٹوں پر یہی الفاظ ہوتے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ۔
یہ الفاظ ان کے دل کی شکر گزاری اور اللہ پر توکل کی عکاسی کرتے تھے۔ آئیے اب ہم قصر کا وہ بورڈ پڑھتے ہیں جس پر درج الفاظ آپ کے دل کو وہ احساس دلائیں گے جو تاریخ کے صفحات میں چھپی صدیوں پرانی کہانی سے بھی گہرا ہے۔ عربی متن کا ترجمہ۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کا محل۔ یہ قصر وادی العقیق کے کنارے جبل عیر کے سامنے واقع ہے۔ اسے جلیل القدر تابعی حضرت عروہ بن زبیر رحم اللہ نے تعمیر کروایا تھا، جو مدینہ کے بڑے فقہاء اور علماء میں سے تھے۔ یہ قصر کھیت یعنی مزرعہ اور کئی سہولتوں کے ساتھ مختلف خوبصورت معمارانہ عناصر پر مشتمل ہے۔ ان کے الفاظ نقل کیے گئے ہیں: میں نے اسے بنایا اور خوبصورت بنایا اللہ کی حمد کے ساتھ۔ خیر العقیق میں اسے ہر آنے والا، گزرنے والا اور بیت اللہ کا معتمر یعنی عمرہ کرنے والا دیکھتا ہے۔ آگے تصویر میں بائیں طرف قصر کے موجودہ کھنڈرات کی تصویر ہے۔ درمیان میں قصر کا اندرونی نقشہ مخطط القصر الداخلی دیا گیا ہے، جس میں کمروں اور راہداریوں کی تقسیم دکھائی گئی ہے۔ جی اب میں حضرت عروہ بن زبیر رحم اللہ کا جو کنواں ہے بئر عروہ، میں آپ کو وہ دکھاتی ہوں، اس طرف چلتے ہیں۔ جی سب سے پہلے اس بورڈ پر لکھی عبارت کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ یہ کنواں حضرت عروہ بن زبیر رحم اللہ بن عوام رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب ہے۔ یہ ایک پتھروں سے بنی ہوئی مضبوط اور گہری کنواں ہے جس کا پانی وافر اور میٹھا تھا۔ یہ کنواں اسی قصر کے اندر واقع ہے جو حضرت عروہ بن زبیر رحم اللہ نے بنایا تھا، اور اس سے زمین کی آب پاشی اور زراعت کی جاتی تھی۔ اس کنویں کے قریب دو اور کنویں بھی تھے، بئر اسیلہ، بئر سقیہ۔ بئر سقیہ جو وادی العقیق کے کنارے واقع ہے اور اسے ابتدائی اسلامی دور میں کھودا گیا تھا۔ یہ دونوں کنویں آج تک موجود ہیں اور اسی طرح قصر کے اندر موجود یہ کنواں آج تک محفوظ ہے۔ آگے پھر وہی تحذیر یعنی تنبیہ، یہ مقام آثار قدیمہ، عجائب گھر اور ورثہ کے نظام کے تحت محفوظ ہوتا ہے۔ شاہی فرمان۔ جی اب ہم حضرت عروہ بن زبیر رحم اللہ کے قصر کے اندر موجود اس پرانے کنویں کی جانب آتے ہیں۔ یہ کنواں اس قصر کے صحن میں واقع تھا اور اس وقت کے مزرعے اور گھریلو حصے بھی بالکل اسی کے پاس ہوا کرتے تھے۔ یہاں سے لوگ اور جانور پانی پیتے اور آرام کرتے۔ یہ معتمر اور حاجیوں کی گزرگاہ تھی جہاں سے آنے جانے والے قافلے گزرتے۔ جی اب میں آپ سے ایک دلچسپ بات شیئر کرتی ہوں۔ اس سفر میں اب آپ کے لیے مزید 2 سرپرائز ہے، 2 ایسی تاریخی جگہیں جن میں سے ایک تو یہاں کے مقامی لوگوں کے علاوہ شاید ہی کوئی اکا دکا پہچانتا ہو، اور دوسری وہ بھی بہت کم معروف ہے۔ جی حضرت سعید بن العاص کا قصر جو مدینہ کے گورنر رہے، اور حضرت عبداللہ بن زبیر کا کنواں جو بہت کم معروف ہے۔ اور یہ وہ حضرت عبداللہ بن زبیر وہی ہیں جو حضرت عروہ بن زبیر کے بھائی تھے۔ چونکہ ان کی زمینیں تھیں یہاں وادی العقیق میں، تو اسی نسبت سے یہاں ان کا زمینوں اور مزروں کے علاوہ ان کے کنویں بھی تھے۔ اب یہ جو راستہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہمیں مدینہ منورہ میں موجود اسی وادی عقیق کی اس تاریخی جگہ کی طرف لے کر جا رہا ہے جہاں ایک عظیم قصر تھا۔ جانتے ہیں یہ کس کا قصر ہوگا؟ قصر حضرت سعید بن العاص۔ میں یہاں شوٹنگ کے لیے جب پہنچی تو یہ ایریا گورنمنٹ کے تحت مکمل طور پر بند ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ چاروں طرف اونچی اونچی گرینائٹ کی مضبوط دیواریں کھڑی ہیں۔ اندر جانا ممکن ہی نہیں، لیکن پھر بھی میں چاہتی ہوں کہ آپ کو اس قصر کی جھلک دکھاؤں۔ حضرت سعید بن العاص رضی اللہ عنہ بنو امیہ کے ایک معزز گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے والد کا نام عاص بن سعید تھا اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کے دور میں ایک اہم شخصیت کے طور پر سامنے آئے۔ انہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے سن 30 ہجری میں مدینہ منورہ کا گورنر مقرر کیا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب مدینہ منورہ کی تعمیر و ترقی کے لیے بڑے بڑے منصوبے شروع کیے جا رہے تھے۔ ان کے دور کا ایک نمایاں کارنامہ یہ تھا کہ انہوں نے مدینہ کی گلیوں اور راستوں کو مزید کشادہ اور بہتر بنایا تاکہ حاجیوں اور زائرین کو آسانی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ مدینہ کی تاریخ میں ان کا نام ایک ایسے گورنر کے طور پر یاد کیا جاتا ہے جس نے شہر کی سہولتوں پر خاص توجہ دی۔ یہ قصر جو آپ دیکھ رہے ہیں ان کی شان و شوکت اور مدینہ کے اس دور کی طرز و تعمیر کی یادگار ہے۔
मजबूत पत्थर, बुलंद दीवारें और अंदरूनी हिस्से और इनमें कुशादगी, ये सब इस बात की अलामत है कि ये सिर्फ रिहाइश गाह नहीं बल्कि एक तरह से मदीना का इंतज़ामी मरकज़ भी रहा होगा। आज अगरचे ये कसर बंद है और सिर्फ बाहर से ही देखा जा सकता है, लेकिन इसकी अजमत अब भी महसूस की जा सकती है। ये हमें इस दौर की याद दिलाता है जब मदीना में न सिर्फ दीन की रोशनी फैल रही थी बल्कि तमद्दनी और इमरानी तरक्की भी साथ साथ हो रही थी। जी, ये हिजरत मदीना का दौर था जब मुशरिकीन मुसलमानों को ताने दिया करते थे कि उनकी नस्ल ख़त्म हो चुकी है। तब अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से एक रोशन दलील अता फरमाई। ये दलील एक नन्हे मुजाहिद की सूरत में थी। वो थे हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु। आपकी विलादत ने मुशरिकीन के तानों को बातिल कर दिया और मदीना की फ़िज़ाओं को एक नई उम्मीद और मुसर्रत से भर दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, जी आप बिल्कुल सही समझे, ये हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर के भाई थे। ये वो घराना था जिसकी निस्बतें रोशनी और अजमत से जुड़ी थी। वालिद हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाहु अन्हु वही जलीलुल क़द्र सहाबी जो अशरा मुबशरा में शामिल थे। वालदा हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर और खाला हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा। यूँ हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु अहले बैत और अज़ीम सहाबा कराम रज़ी अल्लाहु अन्हुमा दोनों के कुर्ब से वाबस्ता थे। बचपन में ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआएं फरमाईं और बड़े होकर वो न सिर्फ बेहतरीन घुड़सवार साबित हुए बल्कि बहादुरी, शजाअत और तकवा में भी अपनी मिसाल आप थे। जी, ये आप देख रहे हैं, ये वादी अल अकीक का बिल्कुल बंजर और बेआबाद इलाका है। चूँकि वादी अल अकीक मैंने बताया था कि रिवायात के मुताबिक 92 या 94 किलोमीटर तक फैली हुई है। ये डेवलप हिस्सा बिल्कुल भी नहीं है। इर्द गिर्द बेआब हो गया ज़मीन, बीच बीच में जंगली झाड़ियों और इस सुनसान मंजर में एक पुराना कुआं खड़ा है। मकामी लोग कहते हैं कि ये कुआं हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु से मंसूब है और तारीखी किताब अल वफ़ा बिल अखबार दारुल मुस्तफ़ा में भी जिक्र है कि यह हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु की ज़मीनें और कई बागात वादी उल अकीक में मौजूद थे। ये रिवायत इसी बात को तक़वियत देती है कि शायद ये कुआं उन्हीं ज़मीनों की यादगार हो। वल्लाहु आलम। ये पुराना कुआं, ये वादी का सकूत और ये हवा की सरगोशियां सब मिलकर हमें माजी के उन सुनहरी लम्हों में ले जाते हैं जब यहाँ अहले बैत की यादें और सहाबा कराम रज़ी अल्लाहु अन्हुमा के नकूश बिखरे हुए थे। और काश काश ये वादियाँ बोल सकती तो हमें बताती कि इन रेत के ज़रों पर कैसे उन अजीम हस्तियों के कदम पड़े थे और ये सरजमीन मुक़द्दस बन गई। ये सरजमीन अभी अपने कई राज छुपाए बैठी है। अगली बार इनमें से एक नायाब राज आपके सामने होगा।